बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नासिर बडानी हाजिर खिदमत हूँ। इस वक्त डी चौक से 500 मीटर के फासले पर मौजूद हूँ और आज इस्लामाबाद पुलिस ने तारीख रकम की है। शेल बरसाने में इस्लामाबाद पुलिस ने तकरीबन 3000 से ज़ायद शेल फायर किए हैं। मेरी एक पुलिस के एहलकार से भी बात हुई, उसने बताया कि आज हमने लातादाद शेल जो है वो बरसाए हैं और बुरी तरह से तशद्दुद किया है जितना हम कर सकते थे, क्योंकि हमें ऊपर से अहकामात थे। और इस वक्त भी मेरे कान आवाज़ें सुन सकते हैं मज़ाहमत की। जो नारे बयान किए जा रहे हैं, जो नारे बुलंद किए जा रहे हैं, वो फलक शगाफ नारे जो है वो मैं सुन सकता हूँ। आज़ादी आज़ादी के नारे लगाए जा रहे हैं। रेजिस्टेंस किसी तौर भी कम नहीं हुई। ये मानते हैं कि तादाद जो है वो लोगों की कम है, बज़ाहिर जो है वो लोग कम हैं, लेकिन पुलिस हर तरफ मौजूद है। पुलिस ने इस्लामाबाद पुलिस ने पूरा एरिया कॉर्टन ऑफ किया हुआ था। सुबह हमने आपको तमाम तर मनाजिर दिखाए, तमाम तर चीज़ें आपके सामने रखी और अब भी इस्लामाबाद पुलिस चारों तरफ मौजूद है। रेड जोन की जो इंतज़ामिया है, रेड जोन की जो पुलिस है, वो भी अवेलेबल है और चारों अतराफ जो है वो गश्त किया जा रहा है। इस वक्त मेरे साथ रज़ी ताहिर साहब मौजूद हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, इस्लामाबाद में जो भी हैपनिंग्स होती हैं वो कवर करते हैं। इनसे जान लेते हैं मज़ीद कितने सारे जो है वो शेल फायर किए गए इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से। नीचे सड़क खुली होगी, आप नीचे से यहाँ से चले जाएं जी। और जी, तो अभी दोबारा हम व्लॉग को स्टार्ट कर रहे हैं। पॉज बीच में लिया था क्योंकि एक शख्स आ गया था, रास्ता पूछ रहा था। तो खैर रज़ी ताहिर साहब हमें बताएंगे कि किस तरह से मामलात किस नहज की तरफ जा रहे हैं, क्योंकि आप बहुत गौर व खोज रखते हैं। आपका ऑफिस भी डी चौक के बिल्कुल करीब है। क्या कैसे देख रहे हैं इन मामलात को? इतने ज़्यादा शेल बरसाए गए, एक्सपायर शेल आपके मुताबिक जो है वो, आपसे मेरी जब पहले गुफ्तगू हुई तो आपने बताया। बताइएगा हमारे नाज़रीन के लिए क्या सूरत हाल पेश आई, किस तरह से मज़ाहमत की जा रही है? देखिए जी, शेल के ऊपर लिखा हुआ है कि ये शेल जो है वो 4 साल के लिए चल सकते हैं और उसके नीचे लिखा हुआ है मैन्युफैक्चर एट 2018। इसका मतलब ये है कि 2022 में इनको एक्सपायर हो जाना चाहिए, इनको फेंक देना चाहिए था, लेकिन उसके बाद इस्तेमाल करेंगे तो डॉक्टर्स कहते हैं चेस्ट इन्फेक्शन हो सकता है। आप लोगों की तिबी तौर पर लोगों को बीमार कर सकते हैं, तायात वो उस बीमारी का शिकार हो सकते हैं, क्योंकि मामूली तौर पर 4 साल के अंदर इसको इस्तेमाल करेंगे तो इसका इफेक्ट इतना ही है कि आप 15-20 मिनट के लिए मुतासर हो जाएंगे, आप वहाँ से भाग जाएंगे, थोड़ा सांस लेने में प्रॉब्लम आएगी। लेकिन एक्सपायर्ड शेल मारेंगे तो वो उसको बीमारियां ऐसी लग जाएंगी जिस तरह चेस्ट इन्फेक्शन है, वो फिर उनको नहीं छोड़ेगी उम्र भर। तो ये सूरत हाल है। इस्लामाबाद पुलिस ये कर रही है। आपने मेरे ऑफिस का पता बता के बिल्कुल अच्छा नहीं किया, लेकिन बहरहाल हम सारा दिन कवर करते रहे मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ को। हमने देखा, लोगों से बात की, जज्बात बहुत हाई है लोगों के। लोग जो है वो पीछे हटने को तैयार नहीं है। लीडरशिप अगर पीछे हट भी जाए, फैसला कर ले भी, तो मेरे ख्याल में लोग पीछे नहीं हटेंगे। जो काफ़िला केपी से आ रहा है वो तकरीबन 1000 से ज़ायद गाड़ियाँ उसके साथ हैं। उस काफ़िले के आने के साथ साथ पिंडी इस्लामाबाद के लोगों की हिम्मत मज़ीद बढ़ जाएगी और मज़ीद लोग बाहर निकलेंगे, मज़ीद लोग बाहर आएंगे। और मुझे तवक्को है कि कल दोपहर के वक्त तक वो काफ़िला यहाँ डी चौक पहुँच जाएगा, क्योंकि वो कट्टी पहाड़ी पर तकरीबन रुकावटों को हटाने में कामयाब हो चुके थे और वहाँ से फिर वो आगे आएंगे तो आपको इस्लामाबाद इंटरचेंज पर और 26 नंबर पर 2 रुकावटें तोड़नी होंगी। अगर कट्टी पहाड़ी की जो सबसे स्ट्रॉन्ग रुकावट है वो अगर उन्होंने तोड़ ली और वो तोड़ने में तकरीबन वो कामयाब हो चुके हैं, तो उसके बाद वाली रुकावटें कोई इतनी ज़्यादा नहीं हैं। वहाँ से आगे फिर वो ईजीली यहाँ पहुँच जाएंगे, फिर क्योंकि मुकामी आबादी की साथ सपोर्ट बहुत ज़्यादा हो जाएगी। मोटरवे पर अभी उनको मज़ीद मुकामी आबादी की सपोर्ट नहीं है। 26 नंबर पर आएंगे तो पिंडी इस्लामाबाद के बहुत से लोग उनको ज्वाइन कर लेंगे, तो वो बआसानी कल यहाँ पे पहुँच जाएंगे। और तहरीक इंसाफ ने फ़ैसला किया वो धरना देंगे। अब धरना कितना तवील हो सकता है। कल लाहौर में भी एहतजाज है, मीनार पाकिस्तान पर एहतजाज की काल है, कल लाहौरी भी निकलेंगे। सेंट्रल पंजाब से काफ़िले लाहौर बुलाए गए हैं। ज़ाहिर सी बात है तहरीक इंसाफ अब मुज़ामत के मूड में है। जमहूरियत को उन्होंने स्पेस दे दी, अदालत को उन्होंने स्पेस दी, इंसाफ के तमाम रास्तों को उन्होंने स्पेस दी। उनको हर तरफ से मायूसी हुई है। अब वो चाहते हैं कि हम जो है मुज़ामत के ज़रिए सड़कों पर आकर आवाम के ज़रिए फ़ैसले करेंगे। अच्छा रज़ी साहब, हम आवाज़ें सुन सकते हैं। हमारा शायद
آواज़ جو ہے وہ ہماری ریکارڈ نہ ہو رہی ہو, جو بھی نعروں کی گونج سن رہے ہیں, تو کیا لگتا ہے آپ کو, کیا اندازہ ہے کتنی عوام آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ یہاں پہ موجود ہے جو ابھی تک ریزسٹنس کر رہی ہے؟ دیکھیں ہم تو یہاں پہ تھوڑا تاخیر سے پہنچے ہیں کیونکہ ہم اس قافلے کے ساتھ تھے جو علی امین گنڈا پور کا قافلہ ہے. فوج کی بڑی تعداد وہاں سے گزر رہی ہے. اگر اس طرف سے دکھائیں تو فوجی گاڑیاں جو ہیں وہ میٹرو کے راستے سے بڑی تعداد میں گزر رہی ہیں, اور ظاہر سی بات ہے فوج کو تعینات کر دیا گیا ہے. لیکن میں یہاں یہ بتاتا چلوں, فوج صرف آپ کے ریڈ زون کی حفاظت کے لیے, عوام کو روکنے کے لیے نہیں ہے. اگر کسی کے اندر یہ کوئی فیلنگ ابھی تک آ رہی ہے کہ فوج عوام کو آ کر روکے گی, تو یہ ابھی تک فیصلہ نہیں ہوا, ایسی نوبت نہیں آنی. فوج صرف ریڈ زون پر تعینات کی گئی ہے. اچھا, میں آپ کو بہت شکریہ رضی صاحب, آپ نے ہمیں وقت دیا, ہمیں تفصیلات سے آگاہ کیا. یہ میرے پاس بالکل نیا شیل ہے, ایک اور بھی یہاں میرے پاس شیل پڑا ہوا ہے, 2018 کا یہ شیل بنا ہوا ہے. اگر میں جھوٹ بول رہا ہوں تو یہ آپ کو میرے کیمرہ مین آپ کو اگر دکھا سکیں تو یہ 2018 میں یہ مینوفیکچر ہوا, اور رضی صاحب بتا رہے ہیں کہ اس کی مدت 4 سال ہوتی ہے, اور 4 سال کے بعد یہ شیل بہت زیادہ خطرناک ہو جاتا ہے. اس سے چیسٹ انفیکشن ہو سکتا ہے, اسکن کی بیماریاں لگ سکتی ہیں, آنکھوں کا کوئی بھی مسئلہ بن سکتا ہے, باڈی پہ دانے نکل سکتے ہیں. اب ظاہر ہے یہ جو احتجاج ہے, یہ جو پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے دھرنا دیا جا رہا ہے, اس میں خواتین بھی موجود تھیں, بچے بھی موجود تھے, اور عمران خان کی بہنیں بھی آئی ہوئی تھیں. تو خواتین اگر اس سے جو ہے وہ بری طرح متاثر ہوں گی, بچے اگر متاثر ہوں گے, تو آپ اپنی عوام کو کیا میسیج دے رہے ہیں؟ آپ اپنے لوگوں پر ظلم کرنا جانتے ہیں, اپنے لوگوں پر شیل برسانا جانتے ہیں, جبکہ آپ سے کچے کے ڈاکو نہیں سنبھالے جا رہے, جو مٹھی بھر ڈاکو ہیں وہ آپ سے نہیں سنبھالے جا رہے, لیکن آپ سیاسی جد و جہد کرنے والے کارکنوں کو, سیاسی جماعتوں کو دبانے کے لیے, کیونکہ وہ اس لیے آپ دبانا چاہتے ہیں کیونکہ آپ کو ان کا نام پسند نہیں ہے, کیونکہ آپ کو ان کی شکلیں پسند نہیں ہیں, کیونکہ آپ ان کو عدالتوں میں دیکھنا پسند نہیں کرتے. وہ اگر کہیں بھی آئینی طریقے سے دروازہ کھٹکھٹانے کی کوشش کرتے ہیں, اپنے حقوق کی بات کرتے ہیں, تو وہ آپ ان کو نہیں لینے دیتے, جبکہ آپ ایکسٹینشن دیتے ہیں بوڑھے بابوں کو جو سائیکو ہو چکے ہیں. اب جو 68 سال جو آپ نے عمر کی حد کر دیا, اور آج آپ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی ایکسٹینشن کی کوششیں کر رہے تھے. یہ تاریخ میں, پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہونے جا رہا ہے کہ آئینی عدالت بنا کے آپ ایک چیف جسٹس کو, جو پہلے ہی اپنی مدت ملازمت پوری کر چکا ہے, اور اب آپ کو اس کو دوبارہ سے ایکسٹینشن دینے جا رہے ہیں اور آئینی عدالت کا سربراہ مقرر کرنے جا رہے ہیں. تو یہ سراسر اس نظام کے ساتھ زیادتی ہے. تو جو اگر آپ اس طرح کے ہتھ کنڈے اپنائیں گے, اس طرح کے اقدامات کریں گے, تو پھر اس کا نتیجہ یہی نکلے گا جو آپ سڑکوں پہ دیکھ رہے ہیں. اسی طرح نوجوان جو ہے وہ بے لگام ہو کر چڑھ دوڑیں گے. آپ کا جو یہ مٹھی بھر لوگوں نے جو یہ چند عمارتیں بنا کے اقتدار پہ قابض ہوئے ہوئے ہیں, تو پھر عوام اس اقتدار پر بھی جھپٹا مارے گی, ان بلڈنگوں پر بھی قبضہ کرے گی, اور پھر عوام آپ کو نکال باہر پھینکے گی. تو اس لیے اس وقت یہ بھی ابھی بھی وقت ہے کہ ہوش کے ناخن لے. یہ حکومت جو ہے وہ اس قابل ہی نہیں ہے کہ وہ آئینی ترمیم کر سکے. یہ بحیثیت صحافی جو ہے وہ میں آپ سے یہ گفتگو کر رہا ہوں, آپ کو یہ چیزیں بتا رہا ہوں, تو برائے مہربانی ہوش کے ناخن لیں اس سے پہلے کہ وقت مزید گزر جائے اور پانی جو ہے وہ آپ کے سروں سے گزر جائے. مزید اس حوالے سے جو بھی اہم ڈیولپمنٹس ہوں گی, کل کے دن ہم آپ کو یہ احتجاج براہ راست آپ کو اس کے مناظر دکھائیں گے. علی امین گنڈا پور صاحب بھی یہاں کل دوپہر تک, رضی طاہر نے ہمیں ابھی آگاہ کیا ہے, وہ کل دوپہر تک کوشش کریں گے کہ وہ یہاں تک پہنچ جائیں, اور اگر وہ پہنچ گئے تو پھر دمادم مست کلندر ہوگا اور میدان جنگ لگے گا. میرے خیال میں اس سے زیادہ جو ہے وہ اب تحریک انصاف کے بھی برداشت ختم ہو گئی ہے, بلکہ عام عوام کی برداشت ختم ہو گئی ہے, کیونکہ آپ نے اتنی مہنگائی کر دی ہے, لوگوں کی زندگی, عام لوگوں کی زندگی اجیرن بنا دی ہے. زندگی اجیرن بنانا تو دور کی بات, آپ راہ چلتے آدمی کو بھی پولیس کے اہلکار تھپڑ مارتے ہیں, گلی میں بیٹھے ہوئے شخص کو تھپڑ مارتے ہیں. لوگ کوئی اگر پناہ لیے ہوئے ہوں, کہیں ریسٹ کر رہے ہوں, وہاں بھی آپ جو ہے وہ لوگوں پر جا کے شیل برساتے ہیں, نہتے لوگوں کے ساتھ ظلم و جبر کرتے ہیں. تو پھر اس کے بعد یہی ہوگا کہ عوام نکلے گی اور چڑھ دوڑے گی آپ کی ان چند عمارتوں پہ اور چند
بیٹھے ہوئے سر پھرے لوگوں کے اوپر جو ہے وہ آ کر حملہ آور ہوگی اور آپ کو باہر نکالے گی ان بلڈنگوں سے جن پہ آپ قبضہ گیر ہو کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ مزید اس حوالے سے جو بھی اہم ڈیولپمنٹس ہوں گی، احتجاج میں جو کچھ بھی ہوگا، ہم آپ کے ساتھ براہ راست مناظر شیئر کرتے رہیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنے میزبان ناصر جہانگیر کو شہر اقتدار سے دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔